السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جی ویورز کیسے آپ لوگ اللہ کے فضل سے آپ لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے آج آپ کو شارجہ مارکیٹ میں لے کے آیا ہوں شارجہ برڈس مارکیٹ یہ بہت بڑی مارکیٹ ہے اور بہت پرانی مارکیٹ ہے ماشاء اللہ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ قسم قسم کے ہر قسم کے طوطے کیٹس ڈاگس کیٹس سب مل جاتے ہیں بہت بڑی مارکیٹ ہے ابھی تو تین چار مارکیٹ بنی ہوئی ہے پہلے سب سے پرانا مارکیٹ یہی ہے شارجہ میں برڈس مارکیٹ ہے سب سے پرانا یو ای میں میرے خیال میں پرانا مارکیٹ ہے تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کبوتر ہیں مور ہیں تو یہاں پہ تو زیادہ تر الاؤڈ نہیں ہوتی فوٹو وغیرہ ویڈیو بنانے کے لیے باہر سے آپ بنا سکتے ہیں اندر پھر پرمیشن لینا پڑے تھوڑا اسٹرکٹ ہے ادھر آپ دیکھ سکتے ہیں لوٹینو ہیں بجیز ہر قسم کے طوطے آپ کو ملیں گے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بجیز ہیں کوکٹیلس ہر قسم کے طوطے وغیرہ چیز مل جائے ریٹ بھی مناسب ہوتے ہیں مطلب باہر دبئی کے حساب سے یا ابو دبئی راسل خیمہ کے حساب سے بہت مناسب ریٹ یہاں پہ ہوتے ہیں وہ اتنے مہنگے نہیں ہوتے فراڈ بھی ادھر ہوتا ہے جس طرح پاکستان مارکیٹوں میں ہوتا ہے ادھر بھی ہوتا ہے اس طرح فراڈ چلتا رہتا ہے مرغیاں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں بڑی بڑی مرغیاں یہ میں ہمیں گولڈن ڈب بف ہے نیچے دیسی مرغی ہیں ہر قسم کی آپ کو مل جائیں گی ادھر یہ بچیز دے سکتے ہیں آپ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ ہر ونگ نیک ہیں سب مطلب ہر قسم کے طوطے آپ کو یہاں پہ دو شارجہ مارکیٹ میں مل جائیں سستے ریٹ میں پھر یہ پرندوں کا سیکشن الگ ہوتا ہے دانہ پانی کا سیکشن الگ ہوتا ہے جہاں پہ باجرہ وغیرہ سویٹس وغیرہ ملتی ہے مرغی دیکھ سکتے ہیں آپ میرے خیال میں یہ شامو نسل کی مرغی ہے جو بڑے سائز کی ہوتی ہے شامو نسل وہی ہے پتہ نہیں آپ لوگوں کو پتہ ہے تو بتا دینا میرے خیال میں یہی ہے باقی آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بیچاری بلی باہر پڑی ہوئی ہے پتہ نہیں کس کی ہے سردی لگ رہی تھی اس کو تو یہ باہر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سب سیڈ کی دکان ہے یہاں پہ ہر قسم کے سیڈ باجرہ کنگنی سب کچھ آپ کو ادھر سے مل جائے گا ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں یہ پورا سیڈ کی دکان ہے یہاں پہ باجرہ وغیرہ سب پرندوں کے سب ہر قسم کے دانے وغیرہ آپ کو مل جائیں گے فروٹس مل جائیں گے برتنیں مل جائیں گی کیج وغیرہ یہ ساری سیڈ وغیرہ کی دکانیں آپ امپورٹڈ سیڈ بھی آپ کو مل جائے گی لوکل بہت ساری دکانیں پہلے بیچ میں یہ تو پورا ختم کر دیا تھا تو کہیں اور شفٹ کر دیا تھا پھر ابھی دوبارہ ریپیئر کر کے ان کو واپس دے دیا بس آپ سے گزارش ہے کہ میری ویڈیو کو لائک سبسکرائب لازم کیا کریں اور مزید ایسی ویڈیو کے لیے اپڈیٹ کے لیے اور پرائز اپڈیٹ کے لیے آپ کمنٹس میں لازم مجھے کہا کریں تو میں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو پرائز اپڈیٹ اور دوسرے لوکیشن جو دبئی میں ہیں وہاں پہ کوئی ویڈیو بنا کے سینڈ کروں گا اوکے